کوفے میں جب حرم شبیر آئے. میر انیس. کوفے میں جب حرم شبیر آئے، روتے اور پیٹتے بحالت تغیر آئے. ننگے سر بلوے میں سب صاحب توقیر آئے، پہنے زنجیر گراں عابد دلگیر آئے. یوں تو اس شہر میں بندی نہ کبھی آئی تھی، ننگے سر رانڈیں تھیں اور خلق تماشائی تھی. سرے بازار عجب طرح کا تھا بلوے عام، سیر کو لوگ گھروں سے چلے آتے تھے تمام. جا کہیں خالی نہ تھی، بھر گئے تھے کوچہ و بام. کثرت خلق سے مشکل تھا اٹھانا ایک گام. کوئی غمگین تھا اور شاد کوئی ہوتا تھا، کوئی ہنستا تھا اسیروں پہ کوئی روتا تھا. ایک سے ایک یہی کہتا تھا بس خوش ہو، بندی آتی ہے مدینے کی تماشے کو چلو. سیر پھر ایسی نہ ہوئے گی میسر تم کو، جن کو دیکھا نہ کسی نے انہیں چل کے دیکھو. پردے والے سرے بازار نہ دیکھے ہوں گے، ایسے قیدی کبھی زنہار نہ دیکھے ہوں گے. شہر کے قلعے سے ہے ناکے تک انبو ہے کثیر، شاد و خرم چلی آتی ہے پیادوں کی بہیر. غل تھا عورات میں ہر سمت کے ہے شبیر، بے خطر ہو کے کہتے تھے صغیر اور کبیر. ننگے اونٹوں پہ جو سیدانیاں محبوس ہیں یہ، احمد و حیدر و شبیر کے ناموس ہیں یہ. آمد فوج مخالف کا کروں کیا میں بیاں، آگے آگے تو چلے آتے تھے لشکر کے نشان. پیچھے گھوڑوں پہ تھے اسوار نمودار جوان، بج رہا تھا دہل فتح ہر ایک تھا شاداں. پر تماشائیوں کی چھاتی پھٹی جاتی تھی، باجوں سے ہائے حسینہ کی صدا آتی تھی. پیچھے ان لوگوں کے مقتولوں کے کوتل گھوڑے، تسمے باغوں کے کٹے گردنوں پر تیر لگے. زین ڈھلکے ہوئے اور خون میں سراسر ڈوبے، یال سے ان کے ٹپکتے تھے لہو کے قطرے. گردنیں ڈالے ہوئے چپ کے چلے جاتے تھے، آنسو ان گھوڑوں کی آنکھوں سے بہے جاتے تھے. پیچھے ان گھوڑوں کے نیزوں پہ شہیدوں کے تھے سر، کوئی خورشید لقا اور کوئی رشک کمر. راہ کی گرد جمی چاند سے رخساروں پر، خشک لب پیاس سے اور خون سے تھے چہرے تر. سر سے ایک ایک کے تھی صولت و شوکت ظاہر، بعد مرنے کے بھی تھی شان شجاعت ظاہر. سب کے آگے سر عباس تھا نیزے پہ علم، بند تھے غنچۂ نرگس کی طرح دیدہ نم. دیکھ کر اس کو تماشائی یہ کہتے تھے بہم، دیکھو تو مر گئے پھر بھی ہے عجیب جاہ و حشم. رتبہ پہنچا یہ شہنشاہ بنی ہاشم کا، سر ہے نیزے پہ دھرا ماں ہے بنی ہاشم کا. سر اکبر پہ جو پڑتی تھی خلائق کی نگاہ، کہتے تھے رو رو کے کیا رعب ہے کیا حسن ہے واہ. کوئی کہتا تھا کہ واللہ یہ ہے غیرت ماہ، کوئی گھبرا کے یہ کہتا تھا کہ اے بار الہ، نیزے پر یوسف یعقوب کا سر دیکھا ہے یا سنا پر تیرے محبوب کا سر دیکھا ہے. سر قاسم کو ہر ایک دیکھ کے کرتا تھا بیان، اس میں سب سید مسموم کی ہے شوکت و شان. صحرا ماتھے پہ بندہ ہے تو یہ ہوتا ہے عیاں، عقد کے بعد یہ نوشاہ ہوا ہے بے جان. اس طرح بیاہ کسی کا نہ ہوا ہوئے گا، ایسا ناشاد تو کوئی نہ بنا ہوئے گا. ایک سنا پر تھا سرے سبت رسول مدنی، لوگ کہتے تھے کہ تیروں سے ہے پیشانی چھنی. ہے عیاں چہرے سے مظلومی غریب الوطنی، یہ سر پاک کہاں اور کہاں نیزے کی انی. اس کا کیا نام ہے یارو یہ پسر کس کا ہے، کس سے پوچھے نہیں معلوم یہ سر کس کا ہے. یہ جو آپس میں تماشائیوں نے ذکر کیا،
آئی اس دم سر شاہ شہداء سے یہ صدا، ایھا الناس میں بے کس ہوں علی کا بیٹا، میرا نانا ہے نبی باپ علی شیر خدا، تن سے سر میرے عزیزوں کا اتارا نا حق، میں وہ ہوں بھوکا پیاسا جسے مارا نا حق، دوش پر اپنے پیمبر نے چڑھایا تھا مجھے، جیتے جی اپنے نبی نے نہ رلایا تھا مجھے، رخت نوعید کے دن خلد سے آیا تھا مجھے، دودھ خاتون قیامت نے پلایا تھا مجھے، گھر بلا کر کوئی یہ جور و جفا کرتا ہے، اپنے مہمان سے کوئی بھی دغا کرتا ہے، آپ سے تو میں نہ تھا شہر میں ان کے آیا، یہاں کے باشندوں نے خط لکھ کے مجھے بلوایا، مہمانی کے عوض خون پیا غم کھایا، 3 دن میں نے نہ اس گرمی میں پانی پایا، ان لعینوں نے جدا تن سے کیا سر میرا، خیمے سب پھونک دیے لوٹ لیا گھر میرا، برچھیاں کھا کے میں گھوڑے سے زمیں پر جو گرا، میں نے چاہا کہ کروں سجدہ معبود ادا، لے کے خنجر میری چھاتی پہ ستمگار چڑھا، پورا سجدہ بھی مجھے شمر نے کرنے نہ دیا، سر کو بے کاٹ نہ اترا میرے سینے پر سے، رگڑے دے دے کے گلا کاٹا میرا خنجر سے، سر ہے اس نیزے پہ جنگل میں پڑا ہے میرا تن، لاش نے آج تلک پایا نہیں غسل و کفن، ہاتھ میں عابد بیمار کے باندھی ہے رسن، قید کر لائے ہے ناموس میرے یہ بدظن، ننگے سر بلوے میں اونٹوں پہ بٹھا کر لائے، چادریں بھی نہیں بیووں کو اڑھا کر لائے، کیا کہوں ننھے سے بچوں پہ جو ہے ظلم و ستم، نام لے کر میرا روتی ہے سکینہ ہر دم، مارتے ہیں اسے جھنجھلا کے تماچے ازلم، کان بھی زخمی ہے گالوں پہ بھی ہے اس کے ورم، آج جو اس میری پیاری پہ ستم ہوتے ہیں، یہ میری روح پہ واللہ علم ہوتے ہیں، سرور نے فصاحت سے کیے یہ جو بیان، اپنے سر پیٹ کے رونے لگے سب خرد و کلاں، خولی تب آگے بڑھا لے کے سر شاہ زمان، دیکھا سب لوگوں نے پھر قید میں ایک اور جوان، تھا ورم پاؤں پہ تن ضعف سے تھراتا تھا، رسی کھینچے ہوئے اونٹوں کی چلا جاتا تھا، ہتھ کڑی ہاتھوں میں اور پاؤں میں بھاری زنجیر، کھینچے تلواریں کئی اس کے پس پشت شریر، تھی یہ تاکید کے چلنے میں نہ کی جو تاخیر، اور تھی ضعف سے اس قیدی کی حالت تغیر، کہتا تھا ظالم و بے جرم ستاتے ہو مجھے، چل نہیں سکتا ہوں کھینچے لیے جاتے ہو مجھے، نہ تو ہے پاؤں میں نعلین نہ سر پر دستار، پرزے ہے عبا جسم ہے کانٹوں سے فگار، مجھ پہ اب رحم کرو ہوں میں ضعیف و بیمار، لڑکھڑاتا ہوں چڑھا ہے مجھے شدت سے بخار، اب غش آیا تو نہیں پھر میں سنبھل سکنے کا، گر پڑا اب کے تو ہرگز نہیں چل سکنے کا، کئی منزل تو چلا آیا ہوں دن بھر پیدل، میں نے اس حالت سے بھی طے کیے کیا کیا جنگل، پنڈلیاں سوج کے شل ہو گئی رانے بھی ہیں شل، اب تو نا طاقتی سے دل یہی کہتا ہے نا چل، ظالموں ایک تو ہے طوق اور سلاسل بھاری، اور ہے سب منزلوں سے آج کی منزل بھاری، کہتے تھے رو رو کے ایک ایک سے یہ زین عباد، کوئی دیتا نہ تھا اس بے کس و مظلوم کی داد، ظلم سے کھینچے لیے جاتے تھے اس کو جلاد، بانو اشتر سے یہ چلاتی تھی ہائے ہائے سجاد، جو اس بے کس و تنہا پہ ستم ہوتے تھے،
پیٹ کر سینہ و سر اہل حرم روتے تھے، بولتے کیا وہ کہ تھے گرد سواروں کے پرے، تھی تقید کے خبردار کوئی غل نہ کرے، غم سے تھے اشک ہر ایک بی بی کی آنکھوں میں بھرے، اہل بیت نبوی ہاتھ تھے چہروں پہ دھرے، پشت پا پر تھی نگہزانوں پہ نہوڑے سر تھا، عرق شرم سے ایک ایک کا چہرہ تر تھا، اپنے سائے سے بھی جو لوگ کے شرماتے تھے، بلوائے عام میں سر ننگے وہ جاتے تھے چلے، بال سنبل سے تھے ہر بی بی کے رخ پر بکھرے، چاند سے چہرے پہ تھی اپنے کوئی خاک ملے، اونٹ پر بید کے مانند کوئی کانپتی تھی، اور کوئی مہندی لگائے ہاتھوں سے منہ ڈھانپتی تھی، ننگے سر بیٹھی تھی ایک اونٹ پہ بنت زہرا، نہ قصابہ تھا نہ برقع تھا نہ تھی سر پہ ردا، دیکھ کر سوئے فلک کہتی تھی اے بار خدا، آل کا یہ تیرے محبوب کی رتبہ پہنچا، یہ ستمگار نہیں پاس ہمارا کرتے، پاس آ کے ہیں رانڈوں کا نظارہ کرتے، رانڈوں کی چھاتیوں سے لپٹے ہوئے تھے اطفال، ہونٹ گلبرگ سے سوکھے ہوئے رخ دھوپ سے لال، اشک آنکھوں سے بھرے پیاس کے مارے بے حال، راہ کی گرد سے آلودہ جھنڈولے وہ بال، دل دھڑکتے تھے پڑے خوف سے چہرے فق تھے، جور اعداء سے کئی بچوں کے چہرے شق تھے، تھی کئی لڑکیاں چھوٹی کئی لڑکے چھوٹے، آنسو آنکھوں میں بھرے ضبط کیے سہمے ہوئے، گورے گورے وہ گلے اور گریبان پھٹے، نرگسی آنکھوں سے تھے ماؤں کی صورت تکتے، مانگ سکتا تھا نہ رو کر کوئی بچہ پانی، ڈر سے اعداء کے ہوا جاتا تھا زہرا پانی، چاند سے چہرے سے ایک ایک کے یتیمی تھی عیاں، کئی فاقے جو کیے تھے تو نہ تھی تاب و تواں، بی بی ان کی غریبی پہ جو کرتی تھی فغاں، جوڑ کر ہاتھ وہ کہتے تھے نہ رو اماں، کھینچ کر تیغ نہ پھر تم کو ڈرائے کوئی، نوک نیزوں کی نشانوں پہ چھپائے کوئی، کوفی لائے تھے جو ہمراہ وہاں بچوں کو، میوے لے لے کے کھلاتے تھے وہ ان کو خوش ہو، اونٹ پر کہتی تھی ماں یہ سکینہ رو رو، بیٹی قربان ذرا منہ کو تو اپنے کھولو، لڑکے کھاتے ہیں جو چیزیں وہ دلا دو ہم کو، میوے بازار میں بکتے ہیں منگا دو ہم کو، بانو اشتر پہ یہ سمجھاتی تھی اس کو رو رو، قید میں صدقے گئی ضد نہ کرو ہٹ نہ کرو، میوے بازار میں بکتے ہیں اگر بکنے دو، بند آنکھیں کرو منہ ڈھانپو ادھر مت دیکھو، میوے کچھ چیز ہیں جن کے لیے تم روتی ہو، صبر لازم ہے تمہیں فاطمہ کی پوتی ہو، میرے ان کوفیوں کے بچے نہ کھائیں کیوں کر، قید میں مائے نہیں سر پہ سلامت ہیں پدر، بے گناہ باپ تیرا قتل ہوا اے دختر، خور میں دلوا دوں کہاں سے تمہیں میں خستہ جگر، دیکھتی ہو کہ مصیبت میں گرفتار ہوں میں، رانڈ ہوں قید میں اعداء کی ہوں نادار ہوں میں، ہوتے سرور تو ابھی تجھ کو کھلاتے میوے،
یا نہ ملتے تو وہ جنت سے منگاتے میوے، ہوتے عباس تو لینے ابھی جاتے میوے، جیتے ہوتے علی اکبر تو وہ لاتے میوے، اب نہیں جیتے تیرے ناز اٹھانے والے، مر گئے سب تیرے میوے کے کھلانے والے۔ کیے بانوں نے سکینہ سے جو رو کر یہ بیان، ڈھانپ کر کرتے سے منہ رونے لگی وہ ناداں، اتنے میں آیا نظر حاکم ازلم کا مقام، شمر چلایا کہ جلد اونٹوں کو بٹھلاؤ یہاں، نیزے داروں سے کہو غل نہ مچائیں قیدی، بعد اب اونٹوں سے جلدی اتر آئیں قیدی۔ سنی یہ ظلم کی تقریر تو گھبرائے حرم، اونٹوں پر بے نمت خوف سے تھرائے حرم، بچے لے گود میں ناچار اتر آئے حرم، چلے دربار میں ظالم کے وہ دکھ پائے حرم، کبھی بالوں سے کبھی ہاتھوں سے منہ ڈھانپتے تھے، پاؤں کہنے میں نہ تھے سب کے قدم کانپتے تھے، جب کہ ڈیوڑی پہ اسی حال سے پہنچے قیدی، اس گھڑی چھا گئی ہر بیوی کے رخ پر زردی، بانو دروازے کے بازو سے لپٹ رونے لگی، خاک پر بیٹھ کے یہ کہنے لگی بنت علی، وہ ہے مرتد اسے صورت نہ دکھاؤں گی میں، سامنے حاکم ظلم کے نہ جاؤں گی میں۔ عمر سعد نے اس وقت یہ زینب سے کہا، اٹھ کے دربار میں چل، تو نے یہ ہیلا ہے کیا، سرب رہنا تجھے بازاریوں نے دیکھ لیا، پیش حاکم تجھے جاتے ہوئے آتی ہے حیا، چل تو چل ورنہ ابھی شمر کو بلواتا ہوں، سرے دربار تجھے کھینچ کے لے جاتا ہوں۔ پیٹ کر سر کہا زینب نے کہ او نا ہنجار، میرے بھائی کی طرح میرا بھی سر تن سے اتار، پر نہ لے جا مجھے دربار لعی میں زنہار، فاطمہ ماں ہے میری، میں ہوں علی کی دلدار، کھینچ کر تو جو یہاں سے مجھے لے جائے گا، کیا پیمبر کو نہ منہ حشر میں دکھلائے گا۔ تیش میں آ گیا زینب سے یہ سنتے ہی شریر، جا کے سردار سے یوں کہنے لگا وہ بے پیر، اڑ گئے ہیں در دولت پہ کئی آ کے اسیر، آپ کے خوف سے دے سکتا نہیں وہ تعزیر، بنت زہرا کسی تدبیر نہیں آتی ہے، چاہے مظلوم کی ہمشیر نہیں آتی ہے۔ ماجرا سنتے ہی یہ غیظ میں آیا بے دین، شمر سے کہنے لگا چی بجبی ہو کے لئی، یوں تو ناموس سے حسین ابن علی آتے نہیں، جا انہیں رسیوں سے باندھ کے لا میرے قرین۔ میں تو سنتا ہوں بہت بے کس و مجبور ہیں وہ، کوئی وارث ابھی جیتا ہے جو مغرور ہے وہ۔ شمر بے دین چلا سنتے ہی حاکم کی یہ بات، رسی ایک لے کے ہوا خولیے ملعون بھی ساتھ، پہنچا جب آل محمد کے قریب وہ بدذات، خولی سے کہنے لگا باندھ کے ایک ایک کا ہاتھ، سمر سے سنتے ہی یہ بیبیاں جی کھونے لگیں، کوئی وارث جو نہ تھا ڈھانپ کے منہ رونے لگیں۔ خولی رسی لیے زینب کی طرف جوں ہی بڑھا، دوڑے سجاد یہ کہتے ہوئے کرتا ہے یہ کیا، رو کے پھر حضرت زینب سے یہ عابد نے کہا، روبرو حاکم ظلم کے چلو بہر خدا، آپ کے رتبے سے آگاہ یہ جلاد نہیں، بابا صاحب کی وصیت تمہیں کیا یاد نہیں۔ رو کے زینب سے یہ سجاد نے تقریر جو کی، خاک سے پیٹتی چھاتی کو اٹھی بنت علی، پہنچی دربار میں رانڈیں تو لگا کہنے شقی، ان میں ہے کون سی عورت جو یہاں آتی نہ تھی، عرض کی شمر نے تب زینب دلگیر یہ ہے، دختر فاطمہ ہے شاہ کی ہمشیر یہ ہے۔ دیکھ زینب کی طرف کہنے لگا وہ ملعون، شرط اب ہے کہ نہ آنے کی سزا میں تجھے دوں۔ تب کہا زینب بے کس نے بہاؤ چشم سے خون، میرے رتبے کو سمجھتا نہیں ہے سفلائے دوں، دین و دنیا کے شہنشاہ کی بیٹی ہوں میں، او ستمگر اسد اللہ کی بیٹی ہوں میں، تجھ کو معلوم نہیں حال میری مادر کا، غیر محرم نے جنازہ بھی نہ جن کا دیکھا، اس کی بیٹی ہوں میں سر ہے میرا مجلس میں کھلا، اب بھی اس ظلم سے دل میں نہیں نادم ہوتا، کیا جواب اس کا پیمبر کو تو دے گا ظالم، تو نے برباد کیا خانہ زہرا ظالم، تیغے کی سبت پیمبر پہ چلائی تو نے،
کی بلا کر میرے بھائی سے برائی تو نے، شکل نامحرموں کو میری دکھائی تو نے، ہائے لوٹی میری اماں کی کمائی تو نے، کچھ سزا تو نے نہ اس ظلم کی پائی ظالم، مر گئے وہ پہ تجھے موت نہ آئی ظالم۔ سر دربار جو زینب نے کیا یہ ارشاد، برہم مستم ہوا وہ دشمن دی حد سے زیاد، بولا خولی سے کہ گویا ہے بہت یہ ناشاد، تیغ کو کھینچ کے آوے کوئی جلدی جلاد، شہ مظلوم کی خواہر کی اتارے گردن، تن سے اس بے کس مضطر کے اتارے گردن۔ سن کے یہ کھینچ لی ایک دشمن دین تلوار، سر جھکا خاک پہ تب بیٹھ گئی زینب زار، دوڑے تھامے ہوئے زنجیر امام بیمار، لپٹی یہ کہہ کے تب اس بی بی سے رانڈے دو چار، ظلم عورت پہ یہ اللہ سے ڈر اے ظالم، دختر فاطمہ کو قتل نہ کر اے ظالم۔ بلبلانے لگے یہ دیکھ کے ننھے بچے، پیٹ کر سر کو سکینہ نے کہا ہاتھوں سے، میری بے کس پھپھی اماں میں تمہارے صدقے، آپ کے بدلے ستمگر میری گردن کاٹے، اب کہاں ہے شہ والا جو بچاویں تم کو، ہائے جیتے نہیں بابا جو بچاویں تم کو۔ تخت کے نیچے جو رکھا تھا سر شاہ خدا، بھائی کے سر کی طرف دیکھ کے زینب نے کہا، کچھ خبر ہے تمہیں جو ظلم ہے مجھ پر ہوتا، قتل ہوتی ہوں بچاتے نہیں مجھ کو بھیا، اب تو اے فاطمہ کے لال کرامت کیجے، اپنی ہمشیر کی اس وقت حمایت کیجے۔ سر سرور سے جو زینب نے کیا یہ مذکور، تشت میں بس ہوا اونچا سر شاہ مغفور، ہو کے حاکم سے مخاطب یہ کہا او مقہور، قتل زینب کو کرے تو یہ تیرا کیا مقدور، فضل خالق سے میں مجبور نہیں ہوں ظالم، اب بھی چاہوں تو تیرا تخت الٹ دوں ظالم، تجھ کو معلوم نہیں کیا میری خواہر ہے یہ، او ستمگر جان پیغمبر ہے یہ، بخدا ہے در کرار کی دختر ہے یہ، بنت زہرا ہے یہ، زہرا کے برابر ہے یہ، ہاتھ گر اس پر اٹھا تیرا تو گل جاوے گا، بد نگاہ سے اسے دیکھے گا تو جل جاوے گا، میں نے تو سجدہ خالق میں کٹایا سر کو، تو نے لٹوا لیا ملعونوں سے میرے گھر کو، سر برہنہ کیا اہل حرم مضطر کو، اب ستانا نہ خبردار میری خواہر کو، منہ چھپانے کو نہ برقع نہ ردا دیتا ہے، دختر فاطمہ زہرا کو سزا دیتا ہے۔ اس ستم کی جو خبر خلد میں پاوے گی بطول، اپنا سر کھول تلے عرش کے جاوے گی بطول، پایا عرش کو جس وقت ہلاوے گی بطول، حق کا دریائے غضب جوش میں لاوے گی بطول، سر مخدوم کونین جو عریاں ہوگا، درہم و برہم ابھی دفتر امکاں ہوگا۔ معجزے سے سر سرور نے جو یہ باتیں کی، بھاگا تب تخت سے بس اٹھ کے وہ ملعون بے دین، خوف سے درہم و برہم ہوا دربار العین، بس انیس آگے مجھے لکھنے کی اب تاب نہیں، جس سے غمگی ہیں نبی آہ یہ وہ ماتم ہے، جس کا پایان نہیں واللہ یہ وہ ماتم ہے۔